प्यारी दोस्तों, हमारी ये भरपूर कोशिश होती है कि आपके लिए अनहोनी वाकयात और ऐसी अनोखी खबरें लेकर आएं जो इससे पहले ना आपने सुनी हो और ना ही देखी हो। इसलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी दुल्हन की अनोखी कहानी सुनाएंगे कि जिसने अपनी ही शादी की रुखसती के मौके पर बच्चे को जन्म दे दिया। इस मौके की वीडियो फुटेज भी आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। दोस्तों, हम जानते हैं कि ये सुनकर आपको यकीन नहीं आएगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, और बहुत से सवाल जैसे बच्चे की पैदाइश पर दूल्हे ने या उसकी मां ने क्या रद्द अमल किया होगा, और इन्हें इतने दिन से कैसे पता न चला कि दुल्हन हामिला यानी प्रेग्नेंट है। जी हाँ दोस्तों, ये अजीब व गरीब वाकया कहाँ, कब और कैसे पेश आया और उस दुल्हन के साथ क्या मामला हुआ, ये सब आप आज की इस वीडियो में जानेंगे और देखेंगे। ये वीडियो निहायत दिलचस्प है, इसलिए इस वीडियो को स्किप किए बिन हमारे साथ आखिर तक पूरा इस वीडियो में जुड़े रहिएगा। और आगे बढ़ने से पहले ये कंफर्म ज़रूर कर लीजिएगा कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर चुके हैं, और अगर नहीं तो बिना ताख़ीर हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहें और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएं। तो आइए प्यारे दोस्तों, आपको ये अनोखी कहानी सुनाते हैं। ये अनोखी शादी का वाक़या पाकिस्तान के शहर कराची में पेश आया। ये कहानी दोस्तों सायरा और अली की है। सायरा और अली एक दूसरे में चचाजाद थे, यानी कजिन्स थे, और दोनों के घर एक ही गली में साथ साथ थे। अली के बाप ने सायरा से अली का रिश्ता बचपन में ही तय कर दिया था, और दोनों घरों में तय पाया था कि इनकी पढ़ाई ख़त्म होते ही शादी कर दी जाएगी। बचपन से दोनों ये बात जानते थे, इसलिए दोनों एक दूसरे से शदीद मोहब्बत रखते थे। दोनों एक दूसरे को सोचते, एक दूसरे के ख्वाब देखते। दोनों ने जवानी में कदम रखा और एक एक दिन गिनते रहे कि कब उनकी पढ़ाई ख़त्म होगी और कब वो लम्हा आएगा जब दोनों इज़दवाजी बंधन में बंधकर एक साथ ज़िंदगी बिताएंगे। अली ने अपनी इंजीनियरिंग की डिग्री मुकम्मल की तो उसे एक अच्छी फर्म में अच्छी जॉब मिल गई। तब सायरा इंग्लिश में मास्टर कर रही थी और वो आखिरी साल में थी। यह आज से तकरीबन 1.5-2 साल पहले की बात है, जब घर वालों ने सोचा कि अब तो अली की जॉब भी लग गई है तो क्यों ना दोनों की शादी का सोचा जाए। 2 महीने पहले तारीख रखी गई और छोटी ईद का तीसरा दिन तय पाया। शादी की तैयारियां शुरू हुई तो मुल्क में लॉकडाउन लग गया, क्योंकि मुहलिक वायरस की खबरें आने लगीं तो कोरोना की वजह से लॉकडाउन लग गया, जिसकी वजह से शादियों पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। इससे पहले कि शादी की तारीख मुलतवी की जाती, अली की जिद थी कि बस हर सूरत शादी की जाए, चाहे सादगी से कर दी जाए। दोनों भाइयों की ये पहली औलाद थी। वो चाहते थे दोनों की शादी धूमधाम से हो और सभी ख़ानदान इसमें शामिल हों। इस बात को लेकर दोनों भाइयों में बहसें होती रहीं और बात यहाँ आकर ख़त्म हुई कि मुकर्ररा तारीख़ पर यानी फ़िक्स डेट पर दोनों की शादी, दोनों का निकाह दोनों फैमिलियों की मौजूदगी में पढ़ा दिया जाएगा, और जैसे ही शादियों से पाबंदी ख़त्म होगी तो रुखसती कर दी जाएगी। बहरहाल मुकर्ररा तारीख़ पर पिछले साल की छोटी ईद पर घर में ही निकाह खां बुलाकर दोनों का निकाह पढ़ा दिया गया। दोस्तों, निकाह के 3 महीने बाद जब सायरा की तबीयत ख़राब हुई तो लेडी डॉक्टर ने जब उसकी फैमिली को यह खबर सुनाई कि सायरा 2 महीने से हामिला है, ये खबर दोनों फैमिलीज़ के लिए किसी बम धमाके से कम नहीं थी। दोनों बच्चों की शामत आ गई। माँ बाप दोनों पर गुस्सा हुए, लान तान हुई कि जहाँ सालों इंतज़ार किया वहाँ कुछ अरसा और क्यों नहीं किया। सायरा का बाप तो बेहद नाराज़ हुआ अपनी बेटी से, क्योंकि दोस्तों बेटियों की माँ बाप की इज्जत बहुत नाजुक होती है, बड़ी नाजुक होती है। दोनों फैमिलीज़ सर जोड़ कर बैठ गईं, बहसें भी हुईं, लड़ाइयाँ भी हुईं, झगड़े भी हुए।
سائرہ اور علی کو اپنی اس غلطی پر بہت کچھ سننا اور سہنا پڑا۔ پھر دونوں کے باپ یعنی دونوں بھائیوں کو ان کی ماں نے سمجھایا کہ بیٹا وہ دونوں نکاح میں تھے، ٹھیک ہے غلطی ہوئی مگر گناہ تو نہیں ہوا، اور ویسے بھی بچپن سے دونوں ایک دوسرے سے اٹیچ ہیں، اس لیے جلد سے جلد لڑائیوں کو چھوڑ کر رخصتی کر دی جائے، یعنی دلہن کی وداعی کر دی جائے۔ پھر ہوا کچھ یوں دوستوں کہ جو بھی تاریخ رکھتے تھے تو ملک میں دوبارہ لاک ڈاؤن ہو جاتا تھا اور شادیوں پر پابندی عائد ہو جاتی تھی۔ اسی صورتحال سے گزرتے جب لڑکی یعنی سائرہ اپنے حمل کے 7ویں مہینے میں تھی تو ان دونوں کی شادی ہوئی۔ سب کو یہ گمان تھا کہ ابھی 2 مہینے بچے کی پیدائش میں باقی ہیں، مگر ساتھیوں عین رخصتی پر یعنی عین وداعی کے وقت وہ راز جو دونوں فیملیز اپنے خاندان سے چھپانا چاہتے تھے تب افشا ہو گیا، جب عین رخصتی کے موقع پر سائرہ کو درد شروع ہوا اور اس کی حالت بری ہو گئی۔ یہ لمحہ آپ سوچ سکتے ہیں کیسا ہوگا دوستوں۔ دلہن کو یعنی سائرہ کو دلہن کے لباس میں ہی فوراً اسپتال لے جایا گیا، جہاں لیڈی ڈاکٹر کو بھی ایسی دلہن پر حیرت ہوئی جو اپنے شادی کے دن ہی اپنے بچے کو جنم دینے والی تھی۔ ڈاکٹر نے بچے کی جان کو خطرہ لاحق بتاتے ہوئے سائرہ کا فوری آپریٹ کیا۔ اور کیسی عجیب بات ہے دوستوں کہ علی اور سائرہ کے عین شادی کے دن ان کے یہاں لڑکے کی پیدائش ہوئی۔ جہاں دونوں فیملیز کو خوشی بھی تھی تو دوسری طرف شرمندگی کا سامنا تھا۔ دونوں بھائی بیچارے دھوم دھام سے خاندان کے سامنے شادی کرنے کے چکر میں مارے گئے اور پچھتائے کہ تبھی سادگی سے جہاں نکاح کیا بعد میں رخصتی کر دی جاتی۔ دوستوں ہوتا تو وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ پھر ہوا کچھ یوں کہ بچہ جو کہ 7 مہینے میں پیدا ہوا تھا اس کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا اور ولیمہ تب تک ملتوی رکھا گیا جب تک بچہ ٹھیک ہو کر گھر نہیں آ گیا، اور بچے کے گھر آنے کے اگلے دن ولیمے کی رسم ادا کی گئی۔ یوں ساتھیوں یہ واحد بچہ ہوگا جس نے ماں باپ کے ولیمے میں شرکت کی ہوگی، بلکہ شادی کے دن میں ہی شرکت کر دی تھی۔ پیاری دوستوں دنیا ایسے عجیب و غریب انوکھے واقعات سے بھری پڑی ہے، کہیں غم کے انوکھے واقعات ہیں، کہیں خوشی کی عجیب داستانیں ہیں، کچھ ظاہر ہیں اور کچھ چھپے ہوئے۔ لیکن دوستوں ایک بات یاد رکھیں کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے یا ہونے والا ہے یا پھر ہو چکا ہے، جو کرتا ہے اللہ تعالیٰ کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے وہ ہمیشہ بہتر اور ٹھیک ہوتا ہے۔ عزت اور ذلت بے شک اللہ تعالیٰ کے دست قدرت میں ہے، اور جو کچھ اس نے طے کر دیا ہے وہ ہو کر رہتا ہے۔ زندگی میں تمام رشتے اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے، ہم پر ہے کہ ہم ان رشتوں کو کیسے نبھاتے ہیں، اور یہی ہمارا امتحان ہے۔ اور دوستوں ایک اور بات کہنا چاہیں گے کہ سادگی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں تقریبات کے حوالے سے بہت عجیب رسم و رواج اپنائے جاتے ہیں جس کا ہماری دین سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں۔ چاول کا پھینکنا، لوٹا وار کر ماں کا پانی پینا، دولہا دلہن کا اکٹھے کیک کاٹنا، دودھ پلائی، پھول نچھاور کرنا، رستہ روکنا، دلہن کو اٹھا کر دہلیز پار کروانا وغیرہ وغیرہ۔ بہت سے جوڑے اور گھر والے ان رسومات کو خاص اہمیت دینا پسند کرتے ہیں۔ پیاری دوستوں ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ خوشیاں نہ منائیں، بے شک خوشیاں منائیں، مگر ایسے جس میں اللہ تعالیٰ کی رضا بھی شامل ہو، اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی شامل ہو۔ ذرا سوچئے دوستوں آپ کا ان رسومات میں، ان سجاوٹوں میں ہزاروں لاکھوں روپے خرچ کرنا، جبکہ وہ پیسہ جو فضول خرچیوں میں جا رہا ہے کسی غریب کے کام آ سکتا ہے، کسی غریب کے علاج میں مددگار ہو سکتا ہے، کسی غریب کی بچی کی شادی میں اس کی مدد کا باعث بن سکتا ہے۔ ہمارے شہر سے غریبی کیوں نہیں جاتی، امیر شہر کے گھر کی ہر ایک شادی بتاتی ہے۔ پیاری دوستوں ہو سکے تو میری بات کو ایک بار ضرور سوچئے گا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اور اپنے نیک بندوں میں ہمارا شمار کرے، آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیاری دوستوں، ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، اپنا اور اپنے محبت کرنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر ہیں تو اس پیاری سے چینل کو سبسکرائب کر کے بغل میں بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند اور پیاری پیاری معلوماتی دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں۔